बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 29 अक्टूबर बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। 9 मई का ये पहला मुकदमा है पंजाब का जिसमें तमाम की तमाम क़यादत को बरी कर दिया गया है। तमाम कारकुनान को जितने भी उस मुकदमे में नामजद थे तमाम को बरी कर दिया गया। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ में आपको बताऊँगा जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने झूठा मुकदमा दर्ज करने वाले और गैर कानूनी चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पमाल करने वाला जो पुलिस अफसरान और पुलिस के लोग हैं उनके खिलाफ बड़ा हुक्मनामा जारी कर दिया। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि आज सिंध हाई कोर्ट का एक बड़ा फ़ैसला और ये अपनी नौइयत का एक बड़ा मुनफरिद फ़ैसला है। हुआ इस तरह से कि एक 14 साल की बच्ची है, उसको मंशियात उससे स्मगलिंग करवाई जाती थी या उस बच्ची के ज़रिए मंशियात डिलीवर करवाई जा रही थी जहाँ उन्होंने पहुँचानी थी। अब बच्चे हैं, बच्चों को इस्तेमाल किया जाता है। अदालत ने उस बच्ची की ज़मानत तो मंजूर कर ली लेकिन उसी मुकदमा में वालिदैन को गिरफ़्तार करने का हुक्म दे दिया। आज सिंध हाई कोर्ट में समाअत हुई और बड़े तगड़े जज हैं हमारे सिंध हाई कोर्ट के सियाल साहब, उनकी अदालत थी जस्टिस उमर सियाल साहब। उन्होंने समाअत की। सिंध हाई कोर्ट ने मंशियात फ़रोशी के केस में मंशियात फ़रोश बच्ची 16 साल बच्ची की दरख्वास्त ज़मानत मंजूर करते हुए बच्ची के वालिदैन को जो कमरे अदालत में मौजूद थे, जो उस मुकदमे में नहीं थे नामजद, फौरी तौर पर उनको गिरफ़्तार करने का हुक्म दे दिया। हाई कोर्ट में मंशियात फ़रोश 14 साल बच्ची की दरख्वास्त पर समाअत हुई। वालिदैन की जानिब से कम उम्र बच्ची सादिया से मंशियात फ़रोख्त करवाने पर अदालत शदीद बरहम हो गई। अदालत ने बच्ची के वालिदैन को फौरी तौर पर गिरफ़्तार करने का हुक्म दिया। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि वालिदैन को गिरफ़्तार करके मंशियात फ़रोशी में बच्ची के इस्तेमाल से मुतल्लिक़ तहकीकात की जाएँ कि आपने बच्ची, अब 14 साल की बच्ची को ख़ुद तो नहीं मंशियात फ़रोश वो बन सकती, डेफिनेटली उसको इस्तेमाल किया जा रहा है और बच्ची है तो वालिदैन इस्तेमाल कर रहे हैं। अदालत ने कहा कि इसके ऊपर तहकीकात की जाए, उनको जो इस्तेमाल करने वाले हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। अदालत ने बच्ची के वालिदैन को फौरी तौर पर गिरफ़्तार करने का हुक्म दिया। अदालत ने रिमार्क दिया कि वालिदैन को गिरफ़्तार करके मंशियात फ़रोशी में बच्ची के इस्तेमाल से मुतल्लिक़ तहकीकात की जाए। अदालत ने बच्ची की ज़मानत मंजूर करते हुए 5,000 रुपये के मुचलके जमा करवाने पर बच्ची को फूफी के, उनके जो फूफी वहाँ पे थी, फूफी के हवाले करने का हुक्म दिया। जस्टिस उमर सियाल ने रिमार्क दिया कि वालिदैन बच्चों की तरबियत, निगरानी और हिफाजत के ज़िम्मेदार हैं। अगर बच्ची के वालिदैन मंशियात फ़रोशी में मुलव्वस पाए जाएँ तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। वालिदैन अगर मंशियात फ़रोशी में मुलव्वस पाए जाएँ तो बच्ची चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी को भेजी जाए, क्योंकि दोनों वालिदैन नाअहल हैं कि वो बच्ची की तरबियत कर सकें, तो बच्ची को चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी को भेजें। प्रोसिक्यूशन ने मौक़िफ़ अपनाया कि बच्ची सादिया से 510 ग्राम हीरोइन बरामद हुई थी। बच्ची के मुताबिक मंशियात उसकी वालदा आसिया उर्फ 110 ने, अब ये बच्ची की वालदा का उर्फ नाम भी सुने, आसिया उर्फ 110 ने फ़रोख्त करने के लिए दी थी। अदालत ने रिमार्क दिया कि बच्ची के वालिद ने दावा किया कि बच्ची की वालदा इंतकाल कर चुकी हैं। अच्छा, वालिद कहता है बच्ची की वालदा फौत हो चुकी हैं, बच्ची कहती है कि मेरी वालदा ने मुझे दी। तफ्तीशी अफसर की तहकीकात के मुताबिक बच्ची की वालदा हयात हैं। प्रोसिक्यूशन ने वालिदैन की जानिब से बच्ची को मंशियात फ़रोशी में शामिल करने के ख़दशे का इजहार किया। मंशियात फ़रोशी में बच्चों के इस्तेमाल का बढ़ता रुझान इंतहाई तशवीशनाक करार दिया। जस्टिस उमर सियाल ने रिमार्क दिया कि माजी में ख़वातीन को मंशियात की तरसील में इस्तेमाल किया जाता था। मंशियात फ़रोश बच्चों को भी अब निशाना बना रहे हैं। बच्चों को महफूज रखने के लिए मजबूत कवानीन, कम्यूनिटी तालीम और बहाली प्रोग्राम की ज़रूरत है। अक़वाम मुत्तहिदा के बच्चों के हकूक़ के कन्वेंशन के तहत ज़िम्मेदारियाँ पूरी ना करना ये रियासत की नाकामी है। जस्टिस उमर सियाल ने कहा कि ये जो रियासत है, ये रियासत की नाकामी है कि बैनुल अक़वामी जो अक़वाम मुत्तहिदा के कन्वेंशन हैं उसके मुताबिक बच्चियों का तहफ़्फ़ुज़ और उनकी देखभाल और उनकी तालीम और तरबियत ये रियासत की ज़िम्मेदारी है। और यहाँ नज़र आ रहा है वालिदैन तो हैं ही हैं लेकिन रियासत नाकाम हो चुकी है। तफ्तीशी अफसर तवातुर के साथ बच्ची के घर का दौरा करके खैरियत दरियाफ़त करता रहे। बच्चों की मंशियात फ़रोशी के मुकदमात में गिरफ़्तारी पर वालिदैन का सरपरस्तों को लाजमी शामिल तफ्तीश किया जाए। अदालत ने फ़ैसले की नकूल IG सिंध, SP इन्वेस्टिगेशन, मुतलका मजिस्ट्रेट और चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी को अरसाल करने की हदायत कर दी। अदालत ने कहा कि जो पुलिस अफसरान हैं वो बच्ची की देखभाल और फिर चाइल्ड प्रोटेक्शन जो अथॉरिटी है उनको कहा कि वो बच्ची की देखभाल करें और हर सूरत जो है वो बच्ची की हिफाजत की जाए। और अदालत की जानिब से ये कहा कि जो असल चीज़ है वो ये है बच्चों की तालीम और तरबियत, और फिर जो वालिदैन ऐसा काम करवाते हैं उनके ख़िलाफ़ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, उनको कोई मुआफ़ी नहीं मिलनी चाहिए। ये आज सिंध हाई कोर्ट का बड़ा मुनफरद और बड़ा फ़ैसला सामने आया। ये केस भी ख़वातीन और बच्चियों को गैर कानूनी तरीके से गिरफ़्तार करने और फिर उनको 3 दिन हब्से बेजा में रखने के बाद उनको एक मुकदमे में नामज़द करने से मुतल्लिक़ था। अदालत में बड़ी डिटेल समाअत हुई और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने बड़ा फ़ैसला जारी किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने झूठे मुकदमात बनाने में
ملوث پنجاب پولیس کے اہلکاروں کے خلاف تحقیقات کا حکم دے دیا۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے قرار دیا پنجاب کی وزیر اعلیٰ خاتون ہے اور اس کے باوجود پولیس اہلکاروں نے چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہوئے گھر سے بچیوں کو اٹھا کر تھانے میں بند کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس محسن اختر کیانی نے محمد وقاص کی مقدمہ اخراج کی درخواست پر سماعت کی۔ آئی جی اسلام آباد علی ناصر رضوی، ڈائریکٹر ایف آئی اے شہزاد بخاری، ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد عدالت میں پیش ہوئے۔ لاہور اور بہاولپور سے کم سن بچیوں اور ان کی والدہ کے اغوا کے بعد اسی فیملی کے خلاف مقدمہ درج کرنے کے معاملے پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایس ایس پی انویسٹیگیشن کو کم سن بچیوں کی والدہ کا بیان قلم بند کر کے رپورٹ پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا پنجاب پولیس کا بچیوں کے اغوا میں ملوث ہونے کا معاملہ وزیر اعلیٰ اور آئی جی پنجاب کو بھیجا جائے، اور کہا کہ وزیر اعلیٰ تو خود خاتون ہیں، وہ متاثرہ خواتین اور بچیوں کے اغوا کا معاملہ ضرور دیکھیں۔ عدالت نے حکم دیا کہ ڈائریکٹر کرائمز ایف آئی اے پولیس اہلکاروں کے اغوا میں ملوث ہونے کی تحقیقات کے لیے جے آئی ٹی تشکیل دیں۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ رپورٹس جمع ہونے کے بعد ایف آئی اے اس کیس کی تفتیش کرے گی۔ اصل الزام پنجاب پولیس پر ہے کہ انہوں نے یہ سارا واقعہ کیا۔ اس کیس کی تحقیقات کے لیے خصوصی جے آئی ٹی ضروری ہے۔ خصوصی جے آئی ٹی ڈائریکٹر ایف آئی اے کی سربراہی میں ہوگی جو تحقیقات کرے گی۔ اس میں پنجاب پولیس خود نہیں تحقیقات کرے گی، ایف آئی اے تحقیقات کرے گی۔ محسن اختر کیانی نے ریمارکس میں کہا کہ ویڈیو میں واضح ہے کہ 3 بچیوں اور والدہ کو اغوا کیا گیا۔ بچیوں کے والد نے جو بھی کیا اس کو سزا ملے گی۔ بچیوں اور والدہ کے ساتھ کیوں زیادتی کی گئی؟ جعلی مقابلے میں بچیوں کو چائلڈ پروٹیکشن سینٹر بھجوایا گیا۔ آئی جی اسلام آباد نے عدالت میں کہا کہ سارے معاملے کی تحقیقات کے لیے ہم نے ایک خصوصی ٹیم بنائی۔ اسپیشل فورس کے مطابق تھانہ کھنہ میں ایک گاڑی کی چوری کا مقدمہ درج کیا گیا۔ عدالت نے ایس پی انویسٹیگیشن کو متاثرہ خاتون کا انٹرویو کر کے بیان قلم بند کرنے کی ہدایت کر دی۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا یہ رپورٹ میں وزیر اعلیٰ اور آئی جی پنجاب کو بھیجوں گا۔ عدالت نے کہا ایڈیشنل رپورٹس جب عدالت کو جمع ہوں گی تو آگے کارروائی ایف آئی اے کرے گی۔ اس کیس میں پولیس تفتیش نہیں کرے گی کیونکہ الزام پولیس پر ہے۔ پنجاب اور اسلام آباد پولیس اس کیس میں ملوث ہیں۔ وکیل درخواست گزار لطیف کھوسہ نے آئی جی کے بیان پر عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ کچھ نہیں کریں گے، صرف کور کریں گے اور ٹوٹل پورا کریں گے۔ پاکستان میں ایسے ہی واقعات ملتے ہیں، اب آئین پاکستان اور قانون ہے کہاں؟ جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ انہوں نے تفتیش کر لی، اب ان کو رپورٹ جمع کرانے دیں۔ پولیس رپورٹ کے بعد ایف آئی اے مقدمے کو دیکھ لے گی۔ پنجاب میں خاتون وزیر اعلیٰ ہے مگر پنجاب پولیس نے چادر اور چار دیواری کو پامال کیا۔ چادر اور چار دیواری کو پامال کرتے ہوئے ایک خاتون کو بچیوں سمیت گھر سے اٹھا کر تھانے میں بند کر دیا۔ لطیف کھوسہ نے کہا کہ آئی جی کی مہربانی ہے کہ انہوں نے گاڑیوں کو ریکور کیا۔ جس گاڑی کو لے کر آئے وہ تو خود سی آئی اے لے کر آئی ہے، اٹھایا لاہور سے اور یہاں آ کر پولیس مقابلہ کر رہے ہیں۔ بتایا کہ مقتول نے فائرنگ کی، پولیس اہلکار بلٹ پروف جیکٹ کی وجہ سے بچ گئے۔ آئی جی کی ذمہ داری ہے کہ پولیس کو بچانے کی بجائے قوم کا ساتھ دیں۔ عدالت نے کل دن 1 بجے ایس ایس پی آپریشن کے آفس میں میٹنگ کی ہدایت کرتے ہوئے لطیف کھوسہ کو کہا کہ آپ پہلے میٹنگ کریں، رپورٹ آ جائے، اس کے بعد جو آپ کی گاڑیاں ہیں ان کی حوالگی کا معاملہ دیکھیں گے۔ ابھی یہ کیس پراپرٹی ہے، ابھی تحقیقات ہو لینے دیں، گاڑیاں ابھی نہیں مل سکتی۔ عدالت نے کیس کی سماعت نومبر کے پہلے ہفتے میں دوسرے ہفتے تک ملتوی کر دی اور کل ایس ایس پی انویسٹیگیشن کو کہا کہ وہ ان سب کو بٹھائیں اور اس کے اوپر جو تحقیقات ہیں وہ کی جائیں اور اس تحقیقات کو مکمل کیا جائے۔ یہ عدالت کی جانب سے واضح احکامات جاری کیے گئے۔ یہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کی جانب سے کارروائی کی گئی ہے۔ چونکہ جو موجودہ پنجاب پولیس ہے، پہلے بھی ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا، لیکن پچھلے 3-3.5 سالوں میں تو وہی کام ہوا۔ جیسے ایف آئی اے کا آپ نے دیکھا کہ آپ نے جب کھلی چھوٹ دے دی ہے تو نیشنل سائبر کرائم ایجنسی کے اپنے لوگ پورا گینگ بن گیا، رشوت میں ملوث تھے، کروڑوں روپے لیے، اور اب خود 9 لوگوں کے خلاف مقدمے ہوئے، 6 لوگ جسمانی ریمانڈ پہ ہیں، ڈی جی کو ہٹا دیا گیا ہے۔ تو یہ صورتحال تب بنتی ہے جب آپ ان کو ایک سیاسی جماعت کو دیوار کے ساتھ لگانے کے لیے سب کو فری ہینڈ دے دیتے ہیں، وہ پھر وہاں تک نہیں رہتا، پھر وہ معاملہ جو پھر آتا ہے۔ ابھی جیسے سی سی ڈی ہے، آج تو کچھ لوگوں کو یہ نظر آ رہا ہے کہ شاید کرمنلز کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے، لیکن یہ جیسے جیسے معاملات آگے بڑھیں گے تو یہ کہاں سے کہاں، اور پھر یہی لوگ جو آج اس کے بہت بڑے وکیل بنے ہوئے ہیں، وکالت کرتے ہیں، ڈیفینڈ کرتے ہیں کہ یہ بہت اچھا کام ہوا ہے، کل جب یہاں تک پہنچے گی، جیسے آج سہیل آفریدی نے کہا کہ یہ آگ جب آپ لوگوں کے گھروں تک پہنچے گی پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ معاملہ تھا کیا۔ تو اس وجہ سے ہمیشہ آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے رہیں جو بھی ہو، لیکن کم از کم آپ سرخرو ہوں، آپ کا ضمیر سرخرو ہو کہ آپ آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے تھے۔ پاکستان تحریک انصاف کا گجرات میں بھی 9 مئی کا، جیسے گجرانوالا میں تھا، سرگودا میں تھا، اس طرح گجرات میں بھی 9 مئی کا مقدمہ تھا۔ عدالت نے سابق ایم پی اے اور سابق صدر تحریک انصاف گجرات چودھری سلیم سرور جوڑا، یہ بڑے لمبا عرصہ جیل میں بھی گزار کے آئے ہیں، ان کو ایک مقدمے کے بعد دوسرے مقدمے میں سلیم جوڑا کو گرفتار کیا جاتا تھا۔ سابق ایم پی اے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے صدر گجرات کے چودھری سلیم سرور جوڑا سمیت تمام نامزد 30 کے 30 کارکنان کو 9 مئی کے مقدمے میں جج ہیں سید تہذیب الحسن نقوی صاحب،
سید تہذیب الحسن نقوی صاحب جج ہیں، ان کی عدالت نے، گجرات کی عدالت نے تمام کے تمام جو ملزمان نامزد تھے ان کو بری کر دیا۔ یہ پنجاب کا وہ واحد مقدمہ ہے جس میں تمام لوگوں کو بری کیا گیا۔ سرگودا میں کچھ کارکنان کو بری کیا گیا تھا اور باقیوں کی حد تک وہ اشتہاری تھے، بعد میں سزائیں ہوئی ہیں۔ یہ گجرات کا وہ مقدمہ ہے جس میں پاکستان تحریک انصاف یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ جتنے نامزد تھے سب کو بری کر دیا، عدم شواہد کی بنیاد پر اور عدم ثبوتوں کی بنیاد پر، اور عدالت نے قرار دیا کہ پروسیکیوشن کوئی ثبوت پیش نہیں کر سکی، پروسیکیوشن کو ٹھوس شواہد نہیں پیش کر سکی، جس کی وجہ سے تمام کے تمام لوگوں کو بری کیا گیا ہے۔ سید تہذیب الحسن نقوی صاحب نے یہ فیصلہ دیا ہے۔ بری ہونے والوں میں شہزاد گل، فیضان خالد بٹ، ندیم عباس، شمع ملھی، عبد الوہاب، حمزہ سعید اور دیگر شامل ہیں۔ سپریم اس میں جو وکیل تھے وہ پاکستان تحریک انصاف کے جانب سے شمشاد اللہ ملی، ان کے دلائل سننے کے بعد جج سید تہذیب الحسن نقوی نے پاکستان تحریک انصاف کے تمام کارکنان کو بری کر دیا اور سینئر قیادت کو بھی بری کر دیا۔ نامزد تمام لوگوں، یہ بیسیکلی مقدمہ خارج کرنے کے مترادف ہے جس میں تمام لوگوں کو بری کر دیا گیا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔